دل میں ذرا حسین کا غم کر کے دیکھ لو، دل میں ذرا حسین کا غم کر کے دیکھ لو، اپنی ہی زندگی پہ کرم کر کے دیکھ لو، ٹکراؤ ظلم و جور سے شبیر کی طرح، مشکل نہیں خدا کی قسم کر کے دیکھ لو، اور جھکنا نہیں پڑے گا کسی اور کی طرف، جھکنا نہیں پڑے گا کسی اور کی طرف، سر کو درے حسین پہ خم کر کے دیکھو، بدلے کا رنگ آسمان ایک آن میں اثر، بدلے کا رنگ آسمان ایک آن میں اثر، کچھ شرح داستان حرم کر کے دیکھو، اور عاشق حسین جوش والی آبادی کے وہ شعر آپ کی خدمت میں دو چار شعر پیش کرتا ہوں، کرنے کے بعد میں اپنے کلام کی طرف جاتا ہوں۔ جوش نے کہا، جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین، جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین، جو پھینکتی آگ کے شعلوں پہ سویا وہ حسین، جو جوان بیٹے کی حیثیت پہ نہ رویا وہ حسین، جس نے سب کچھ ہو کے بھی کچھ بھی نہ کھویا ہو اسے۔ اور شہزادہ قاسم علیہ السلام کے حضور ایک قطعہ پیش کرتا ہوں، یہ تھوڑی سی ایک منظر کشی کی ہے میں نے، جب امام علی مقام قاسم کی صدا پا کر مقتل چلے گئے اور وہاں پہنچا تو دیکھا کہ قاسم کی لاش ٹکڑوں میں بٹ چکی تھی۔ یہ منظر امام علی مقام نے کس طرح سے دیکھا اور حضرت قاسم علیہ السلام نے امام کی تعظیم کس طرح سے کی، یہ آپ کی خدمت میں مختصر قطعے میں پیش کر رہا ہوں۔ نظر آنے لگی سرور کو ہفت اقلیم ٹکڑوں میں، نظر آنے لگی سرور کو ہفت اقلیم ٹکڑوں میں، جو کی نور نظر نے شاہ کی تعظیم ٹکڑوں میں، جو کی نور نظر نے شاہ کی تعظیم ٹکڑوں میں، قسیم النار والجنہ ہوا بیتاب جنت میں، قسیم النار والجنہ ہوا بیتاب جنت میں، بدن قاسم کا جب ہونے لگا تقسیم ٹکڑوں میں، بدن قاسم کا جب ہونے لگا تقسیم ٹکڑوں میں۔ اور ایک دوسرا کہتا ہے، نکلا ہے تخیل سفر کرب و بلا میں، نکلا ہے تخیل سفر کرب و بلا میں، جلتے ہیں عقیدت کے دیے تیز ہوا میں، جلتے ہیں عقیدت کے دیے تیز ہوا میں، اور لہجے میں علی کے تیرے خوشبو سے آیا ہے، حضرت زینب کی بالکل اشارہ ہے، لہجے میں علی کے تیرے خوشبو سے آیا ہے، زینب تیری آواز بھی نکلی ہے رتا میں، لہجے میں علی کے تیرے خوشبو سے آیا ہے، زینب تیری آواز بھی نکلی ہے رتا میں۔ اس کے بعد ہمارے ایک مجھ سے پیشرو ایک مداخون نے حضرت علی اصغر علیہ السلام کے حوالے سے ثابت حسین نے کہا تھا، بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر، غرور کرتی تھی جس فرملا پہ فوج یزید، اسی پہ رنگ پہ اسی پہ رنگ میں ہنسا ہے حسین کا اثر۔ تو میں نے بھی حضرت علی اصغر کی شان میں دو چار شعر لکھے ہیں، ظالموں جس سے شکست کھائی تیرے لشکر نے، ظالموں جس سے شکست کھائی تیرے لشکر نے، اس کو چھ ماہ ہی پالا ہے میرے سرور نے، چھ ماہ ہی پالا ہے میرے سرور نے۔ شامیوں ظالموں جس سے شکست پائی تیرے لشکر نے، اس کو چھ ماہ ہی پالا ہے میرے سرور نے، اور شامیوں پیاس بجھانے کی سزا تیر سے دی، شامیوں پیاس بجھانے کی سزا، شامیوں پیاس دکھانے کی سزا تیر سے دی، اس سے پانی تو نہ مانگا تھا میرے اصغر نے، اس سے پانی تو نہ مانگا تھا میرے اصغر نے، اور خون بنتے ہوئے سینے میں کہانی کہہ دی، خون بنتے ہوئے سینے میں کہانی کہہ دی، زخم بابا سے چھپایا تھا علی اکبر نے،
زخم بابا سے چھپایا تھا علی اکبر نے اور چون کر شاہ کے حکم معافی مانگی چون کر شاہ کے حکم معافی مانگی بیعت شم سے انکار کیا خنجر نے بیعت شم سے انکار کیا خنجر نے